अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वॉइस डेली की आज की वीडियो में हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो बहुत अहम और ख़ास है और वो मौजू है मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रोज़ा रसूल का गुंबद खज़रा। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मुतबर्रक और मुक़द्दस मकाम है कि जिसको देखने और इसकी सब्ज़ जालियों को छूने की ख्वाहिश दुनिया के हर मुसलमान के दिल में मचलती है। यकीनन खुशनसीब होते हैं वो लोग जो अल्लाह के हबीब के मेहमान बनते हैं और उन्हें इस मुक़द्दस शहर की ज़ियारत का बुलावा आता है और बिलाशुबा अरबों नफूस पर मुश्तमिल आबादी में से चंद चुनीदा और मुंतखब लोगों को ही यहाँ बुलाया जाता है। और इन लोगों में से भी वो लोग तो उंगलियों पर गिने जा सकते हैं कि जिन्हें रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर दाखिल होने की सादत मिली और अंदरूनी मनाजिर से अपने दिल मुनव्वर करने का मौका मिला। ऐसी ही एक शख्सियत सऊदी फरमा रवा शाह फैसल थे कि जिन्हें एक मरतबा हुजरा नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जाने की सादत मिली तो उन्होंने वहाँ लोहे के बने हुए संदूक देखे जिनके बारे में किसी को मालूम नहीं था कि इनके अंदर क्या है। शाह फैसल ने एक कमेटी तश्कील देकर इन्हें खोलने का हुक्म दिया। इशा की नमाज के बाद ये संदूक खोले गए तो इनमें से क्या निकला यही आपको तफसीलन बताना है, मगर पेशतर इसके कि इन ज़ियारात मुक़द्दसा के सफ़र पर आपको अपना हम सफ़र बनाएं। आपको एक याद दहानी करवा दें कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वॉइस डेली के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए ताकि ऐसी इस्लामी, तारीखी और मालूमात भरी वीडियोज़ आपको रोज़ाना की बुनियाद पर मिलती रहें। ख़वातीन और हज़रात, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और उसकी अंदरूनी देखभाल के लिए सऊदी हुकूमत की जानिब से हमेशा खुसूसी इंतज़ामात किए जाते हैं और चंद मखसूस अफराद के अलावा रोज़ा रसूल के अंदर किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं होती है। हत्ता कि सऊदी शाही ख़ानदान के अफराद भी बिना इजाज़त के रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जाने की जुर्रत नहीं कर सकते। हुजरा नबवी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदरूनी हालात व मनाजिर और वहाँ मौजूद तबक़ात हमेशा से मुसलमानों के लिए बाइसे दिलचस्पी रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के अंदर क्या है इसके बारे में कई कहानियाँ और दास्तानें मशहूर हैं। इंटरनेट पर आपको जा बजा ऐसी बेशुमार तस्वीरें मिलेंगी कि जिनके बारे में दावा किया जाता है कि ये रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदरूनी मनाज़र हैं। अनवाओ अक़साम की कब्रों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरकद करार देकर शेयर किया जाता है। कभी कभार किसी आदमी के बारे में ये मशहूर कर दिया जाता है कि ये रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम हैं और अंदर जाने की इजाज़त सिर्फ इन्हें ही है। सच यही है कि ऐसे तमाम दावे बातिल हैं। हकीकत क्या है और रोज़ा शरीफ के अंदर क्या है और क्या वाक़यतन किसी को रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मुस्तकिल अंदर आने जाने की सहूलत मैसर है? इन तमाम बातों के जवाबात सऊदी हुकूमत ने हालिया ही एक डॉक्यूमेंट्री में दिए हैं जिससे तमाम खुराफात का खात्मा होता है और तमाम सवालों के जवाब मिलते हैं। पहली मरतबा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदरूनी मनाजिर अल्फाज में बयान करते हुए शेख आयज़ बिन अमर ने 7 ऐसे हक़ाइक़ बयान किए कि जो लोगों के इल्म में नहीं हैं। शेख आयज़ बताते हैं कि सऊदी फरमा रवा शाह फैसल भी वो शख्सियत हैं कि जिन्हें रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जाने की सादत हासिल हो चुकी है। शेख आयज़ बताते हैं कि वो जब शाह फैसल के हमरा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर दाखिल हुए तो वहाँ का मंजर ही कुछ और था। उन्होंने देखा कि रोज़ा मुबारक के अंदर लोहे से बने हुए बड़े संदूक मौजूद हैं और वो तमाम के तमाम मुकफ्फल यानी उन पर लॉक लगे हुए थे। यूट्यूब पर मौजूद अपने एक इंटरव्यू में शेख आयज़ बताते हैं कि हम नहीं जानते थे कि उन संदूकों में क्या है। चुनाचे रोज़ा रसूल से वापस आने के बाद शाह फैसल ने एक शाही हुक्मनामा जारी किया और एक कमेटी तश्कील दी ये जानने के लिए कि उन संदूकों को खोला जाए और ये मालूम किया जाए कि उनके अंदर क्या है। ये संदूक दरअसल सल्तनत उस्मानिया के ज़माने ही से रोज़ा मुबारक में मौजूद थे। एक शाम को शेख आयज़ अपने साथ एक नुमाइंदा लेकर रोज़ा मुबारक के हुजरे में दाखिल हुए। उनके साथ ज़ेवरात का माहिर एक शख्स भी था। हुजरा नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल होकर मुकफ्फल संदूकों के ताले खोले गए और अशिया का जायजा लेना शुरू किया गया। शेख आयज़ बताते हैं कि जिस संदूक का सबसे पहले मुआयना किया गया उसमें सोने के ज़ेवरात पाए गए, जबकि दूसरे संदूक से चांदी की जंजीरें बरामद हुई जो किसी जमाने में खाना काबा और रोज़ा रसूल के दरवाजे से मुंसलिक थी। हमें हुजरे से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से मुंसलिक भी कुछ तबरकात मिले। कमेटी ने 15 रोज तक
تک حجرے میں موجود اشیاء کا جائزہ لیا اور بعد ازاں حجرے سے ملنے والے زیورات کو مدینہ منورہ کے میوزیم میں رکھنے کی تجویز پیش کی گئی۔ آج یہ تمام نوادرات مدینہ منورہ کے میوزیم میں رکھ دیے گئے ہیں تاکہ عام لوگ بھی ان کی زیارت کر سکیں۔ خواتین و حضرات، یہاں پر ایک وضاحت نہایت ضروری ہے کہ شیخ آئز بھی اصل قبر مبارک تک رسائی نہیں رکھتے تھے۔ جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرہ مبارک میں ہوا تھا اور وہیں آپ کی تدفین ہوئی تھی۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہم بھی وہیں پر مدفون ہیں۔ اس طرح روضہ شریف کے اندر 3 قبریں موجود ہیں۔ اگر آپ کو انٹرنیٹ پر کوئی بھی ایسی تصویر ملے کہ جس میں صرف ایک قبر دکھائی دے رہی ہو تو یہ جان لیجئے کہ یہ تصاویر جعلی ہیں۔ ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرکز مبارک کی اصل تصویر دنیا میں موجود نہیں ہے، اس لیے کہ آخری مرتبہ جب کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اصل قبر مبارک تک گیا تھا تو یہ 550 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ وہ حجرہ شریف جس میں آپ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب کی قبریں ہیں، اس کے گرد ایک 4 دیواری ہے۔ اس 4 دیواری کے بعد اس کے ارد گرد ایک اور دیوار کھینچی گئی جو 5 کونوں پر مشتمل ہے۔ یہ خصوصی دیوار حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور خلافت میں بنوائی تھی اور اس 5 کونی دیوار کا مقصد اسے خانہ کعبہ کی مشابہت سے بچانا تھا۔ اسی 5 کونے والی دیوار پر ایک بڑا سا سبز رنگ کا غلاف یا پردہ ڈالا جاتا ہے۔ یہ دیواریں بغیر دروازوں کے ہیں، چنانچہ کسی کے بھی ان دیواروں کے پاس اصل قبر مبارک تک پہنچنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو بھی سربراہان مملکت کو آج تک روضہ شریف کے اندر داخل ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے وہ اس 5 کونی دیوار پر پڑے سبز پردے تک ہی جا پاتے ہیں۔ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام عرض کرنے کی غرض سے جب زائرین سنہری جالیوں کے پاس کھڑے ہوتے ہیں تو سنہری جالیوں کے پار انہیں بس یہی 5 کونی دیوار پر پڑا ہوا سبز پردہ نظر آتا ہے۔ گزشتہ 1300-1400 برس میں اس 5 دیواری حجرہ کے اندر سوائے 2 افراد کے کوئی نہیں جا سکا۔ پہلی بار 91 ہجری میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ کے دور میں ان کا غلام اور دوسری بار 881 ہجری میں معروف مورخ علامہ اسمہودی کے بیان کے مطابق وہ خود اس 5 دیواری حجرے کے اندر گئے۔ آخری بار 881 ہجری میں حجرہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیواریں پرانی ہو جانے کے باعث ان کی تعمیر نو اور ان کی زیبائش و آرائش کرنا پڑی۔ اس وقت نامور مورخ اور فقیہ علامہ نور الحسن اسمہودی مدینہ منورہ میں ہی موجود تھے اور انہیں حجرہ مبارک کی دیواروں کے تعمیر نو کے کام میں حصہ لینے کی سعادت نصیب ہوئی۔ علامہ اسمہودی لکھتے ہیں کہ 14 شعبان 881 ہجری کے دن 5 دیواری کو مکمل طور پر ڈھا دیا گیا۔ دیکھا تو اندرونی 4 دیواری میں بھی دراڑیں پڑی ہوئی تھیں، چنانچہ وہ دیوار بھی گرا دی گئی۔ اب ہماری آنکھوں کے سامنے مقدس حجرہ تھا۔ مجھے وہاں پر داخلے کی سعادت ملی۔ میں شمالی سمت سے داخل ہوا تو خوشبو کی ایسی لپٹ آئی جو زندگی میں کبھی محسوس نہ ہوئی تھی۔ میں نے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے دونوں خلفائے راشدین کی خدمت میں ادب سے سلام پیش کیا۔ مقدس حجرہ مربع شکل کا تھا۔ اس کی 4 دیواری سیاہ رنگ کے پتھروں سے بنی تھی جیسے خانہ کعبہ کی دیواروں میں استعمال ہوئے ہیں۔ 4 دیواری میں کوئی دروازہ نہ تھا۔ میری پوری توجہ 3 قبروں پر مرکوز تھی۔ تینوں سطح زمین کے تقریباً برابر تھیں، صرف ایک جگہ ذرا سا ابار تھا۔ یہ شاید حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسد مبارک حجرہ نبوی کی جنوبی سمت میں دفن کیا گیا۔ حجرے کی دیوار اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرکز مبارک کے درمیان صرف 1 ہاتھ کا فاصلہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک مغرب کی سمت، پاؤں مشرق کی سمت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک قبلہ رخ رکھا گیا۔ خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب وفات ہوئی تو انہیں بھی یہیں پر دفن کیا گیا اور ان کا سر مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شانوں سے ذرا نیچے رکھا گیا۔ جب خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے اجازت چاہی کہ وہ اسی حجرے میں دفن ہونا چاہتے ہیں۔ ام المومنین نے احسار کرتے ہوئے یہ اجازت دی تھی، اگرچہ اس سے قبل وہ خود وہاں پر دفن ہونے کا ارادہ رکھتی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کے بعد ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ نے حجرہ میں ایک دیوار کھینچ دی اور یوں یہ حجرہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ خلیفہ ولید بن
بن عبد الملک کے دور میں یہ دیوار گر گئی۔ حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اندر جا کر اس کا معائنہ کیا تو دیکھا کہ یہ دیواروں کا گرنا قبر مبارک پر ہوا ہے اور اس سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں مبارک ظاہر ہو گئے تھے۔ عمر بن عبد العزیز نے اس حجرے کے ارد گرد کالے پتھروں سے ایک مربع شکل دیوار تعمیر کروا دی اور اس مربع شکل دیوار کے باہر ایک 5 کونوں والی دیوار بھی بنائی گئی۔ حرمین شریفین کے امور کے محقق محی الدین الہاشمی لکھتے ہیں کہ حجرے میں داخل ہونے کا واحد راستہ سبز رنگ کا مشرقی دروازہ ہے جو 600 برس سے زیادہ پرانا ہے۔ داخل ہونے کے بعد ہی سامنے سفید رنگ کا سنگ مرمر ہے جس کو شاہ فیصل شہید کے دور میں بنایا گیا۔ اس کے بعد سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تخت ہے اور اس کے عقب میں ان کی محراب ہے۔ تخت وہ مقام ہے جہاں سلاطین اور حکمرانوں کی جانب سے پیش کیے جانے والے قیمتی تحائف کو رکھا جاتا تھا۔ اس تخت میں موجود تمام اشیاء کو ٹرین کے ذریعے استنبول کے توپ کاپی محل پہنچا دیا گیا تھا جہاں وہ آج تک محفوظ ہیں اور لاکھوں کروڑوں لوگ آج بھی تبرکات روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندرونی مناظر کی تفصیل جو وائس ڈیلی کی ٹیم نے آپ تک پہنچائی۔ ہمیں پوری امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو وائس ڈیلی ٹیم کی یہ کاوش پسند آئی ہو تو اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے، اور اگر ایسی اسلامی تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز آپ فیوچر میں بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وائس ڈیلی کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ ایسے ہی کسی اور سیشن کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور سنتے رہیے وائس ڈیلی۔